ہے کہ ایسا کوئی مقدمہ خان صاحب کی حد تک 9 مئی کے مقدمات ضرور ہیں جن میں ہم لاہور ہائی کورٹ میں ریویژن فائل کر چکے ہیں جسے نمبر لگایا جا چکا ہے اور نیب کیس کے اندر آج اسی جیل کے اندر ہم نے بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی پری ارسٹ بیل جو ہے وہ فائل کی تھی جس پر نیب کو نوٹس جاری کیا گیا ہے جو منڈے کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہے تو اس کے علاوہ اور کوئی کیس ہمارے سامنے تو اس وقت موجود نہیں ہے آپ کو لگتا ہے کہ آج ان کی رہائی کیا وہ اوپر ہو جائے ہم پوری امید ہیں انشاءاللہ ضرور ہوگی لیکن اگر یہ کوئی گھٹیا حرکت کرتے ہیں تو ابھی تک تو ان کی کسی حرکت کا ہمارے سامنے کوئی اس کا ثبوت موجود نہیں ہے جیسے ہی وہ اسپیشل مسنجر روک کار لے کے یہاں پہنچے گا اس کے بعد صورتحال واضح ہوگی اگر یہ کسی اور مقدمے میں گرفتار کرتے ہیں یا نہیں اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ روک کار روانہ ہو چکی ہے اور خان صاحب اور بی بی جو ہیں وہ ہمیں امید ہے کہ ان دونوں کو رہا کیا جائے گا دیکھیے لوگوں کو پارٹی کی طرف سے منع کیا گیا ہے کہ آپ اڈیالہ کے باہر جو ہے وہ زیادہ جمع نہ ہوا کریں کیونکہ یہاں پہ کسی قسم کی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہم پیدا نہیں کرنا چاہتے آپ دیکھیے کہ سیشن کورٹ کے باہر اس وقت جمع وفیر ہے ہمارے ورکرز جو ہیں وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں وہ وہاں پہ جشن بھی منا رہے ہیں تو ابھی چونکہ وہاں عدالت میں فیصلہ ہونا تھا اور وہاں سے آنے میں ٹائم لگتا ہے تو لوگوں کو ابھی جیسے جیسے پتہ چلے گا تو اس کے بعد آپ کو لوگ یہاں شاید نظر آئیں گے بہت شکریہ آپ بس الحمدللہ آج خان صاحب اور بشرا بی بی دونوں کو عدت کیس میں جو ایک گونڈا اور ایک جھوٹا کیس بنایا گیا تھا اور ایک عرصہ اس کو پرولانگ کیا گیا اور چلایا گیا آج اس میں ایڈیشنل سیشن جج محمد افضل مجوکا صاحب نے باعزت طور پر بری کر دیا ہے میں پوری قوم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ سائفر کا کیس جس پہ پوری دنیا کی نظریں تھیں اگر عمران خان سائفر جیسے کیس اور عدت جیسے کیس سے بری ہو جاتا ہے تو تمام آپ دیکھ لیں کہ 180 مقدمات جو جھوٹے بنائے گئے وہ تمام مقدمات میں عمران خان بری ہوگا اور ہو رہا ہے اور عمران خان ان 180 مقدمات کا مقابلہ بھی کر رہے ہیں آپ نے کل دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جس طریقے سے ریزرو سیٹ کا فیصلہ کیا ہے یہ آئین پاکستان کی فتح ہے یہ رول آف لا کی فتح ہے اور ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں اب کوئی کسی عدالت کا آرڈر کو اگر روکے گا اگر ان کو عمران خان اور بشرا بی بی کو باعزت جیل سے رہا نہ کیا گیا تو انارکی پھیلانے کی طرف خود جا رہے ہیں ہم رول آف لا پہ جس طرح پنجوتا صاحب نے کہا ہم بلیو کرتے ہیں ہم ان جھوٹے 180 مقدمات کا مقابلہ کر رہے ہیں آئین پاکستان جیت رہا ہے رول آف لا جیت رہا ہے اور یہی ہمارا قائد جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے آج بھی ہم نے اسے یہ کہا کہ ہم آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ یقین کرتے ہیں اور جس طریقے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے گھونڈے طریقے سے الیکشن کروایا ہے اور یہ جو گورنمنٹ بیٹھی ہے فارم 47 پہ یہ فارم 445 کی حکومت آئے گی عمران خان آئے گا اور انشاءاللہ جو اس کا خواب ہے ریاست مدینہ کا وہ مکمل ہوگا جی دیکھیں قیادت صبح عمران خان سے مل کے بھی گئی ہے اور اگر دیکھیں جس طریقے سے پنجاب صاحب نے کہا کہ وہاں سے جو ریلیز آرڈر آ رہا ہے ہمیں یہ ہم اپنا ریلیز آرڈر لے کے آ سکتے ہیں انہوں نے بتا دیا کہ ہم کوئی لارڈ آرڈر کی سچویشن جی مہربانی شکریہ